نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيه مقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام نبی کے جسم سے ہو جس کو رشتہ عالی نبی کے جسم سے ہو جس کو رشتہ عالی گلاب و عطر سے بہتر ہے وہ پسینہ مجھے وہ جس کے دل میں نہ ہو آبروئے ختم رسول تو رکھنا فرد ہے اس بے حیا سے کینہ مجھے نبی کی شان لکھی عظمت صحابہ لکھوں کہ اس انگوٹھی پہ رکھنا ہے ایک نگینہ مجھے میرے محترم دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری آج تقریر کا موضوع نہایت ہی اہم اکرم افضل و اعلیٰ بالا ہے جو کہ عظمت صحابہ کرام کے عنوان سے معنون ہے سامعین گرامی آپ حضرات بخوبی جانتے ہیں وہ ہستیاں جنہوں نے امام الاتقیاء امام الانبیاء ساقی کوثر شافی محشر آمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان کی حالت میں دیکھا ہو اور ان کو ایمان کی حالت میں موت آئی ہو ایسے خوش قسمت اور خوش نصیب حضرات کو صحابی رسول کہتے ہیں اور یہ بات بھی روز و روشن کی طرح واضح ہے صحابہ کرام دین کی بنیاد ہے سچے اور پکے دیندار ہے رضائے خدا کے طلبگار ہے رسول خدا کے تابعدار ہے دین کے اول پلانے والے ہیں انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست بلا واسطہ دین حاصل کیا اور ہم لوگوں تک پہنچایا یہ وہ مبارک جماعت ہے جس کو رب کائنات نے اپنی نبی کی محبت کے لیے چنا جو بلا شبہ امت کا افضل ترین طبقہ ہے قلوب ان کے پاک تھے علم ان کا گہرا تھا نور وحی سے ان کا وجود منور تھا جو حقیقت میں امنی قرآن تھا تکلف اور تصنع ان میں کردم تھے جذبہ اسلام سے سرشار تھے ہر لحظہ اور ہر گام سنتے نبی پر مامور تھے ایمان ان کا مضبوط چٹان سے راسخ تھا یہ وہ مقدس طائفہ ہیں جن کے استاد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے جن کا نصاب کتاب اللہ تھا جن کی درسگاہ بیت اللہ تھی جن کا طریقہ سنت نبی اللہ تھا گرامی قدر احباب یہی وجہ ہے رب کائنات نے اپنے مقدس کلام میں صحابہ کرام کی اس برگزیدہ جماعت کو کہیں اولئک ہم المفلحون کہا کہیں اولئک ہم الراشدون کے وصف سے یار کیا اور کہیں اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ کہہ کر ان کے تقوی کی گواہی دی اور کہیں اولئک ہم الفائزون سے ان کا تعارف کروایا اور کہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا مصر دسنا دیا آخر ایسا کیوں نہ ہو یہ وہ صحابہ ہے جو زبان کے پکے اور قول کے سچے تھے حیا کے پیکر اور عفت و عصمت کی تصویر تھے جنہوں نے اپنے آبرو کی خاطر اسلام کی عظمت کی خاطر اللہ کے پورے دین کو پوری دنیا میں پھیلانے کی خاطر اپنی بیویوں کو بیوہ کروا دیا اپنے بچوں کو یتیم کروا دیا گھر سے بے گھر ہو کر وطن سے بے وطن ہو کر پوری دنیا میں اسلامی پرچم لہرایا میرے نبی نے فرمایا جس نے میرے صحابہ سے محبت رکھی گویا اس نے مجھ سے محبت رکھی اور جس نے میرے صحابہ سے دشمنی رکھی گویا اس نے مجھ سے دشمنی رکھی اور فرمایا اصحابی کالنجوم فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے ان میں سے جس کی بھی اقتداء کرو گے فلاح پاؤ گے گرامی قدر احباب یہی وجہ ہے رب کائنات نے اپنے مقدس کلام میں صحابہ کرام کی اس برگزیدہ جماعت کو مختلف الفاظ سے یاد کیا میرے غیور مسلمانوں ذرا سوچئے غور کیجئے کہ میرے نبی کے ان جان ساروں کو یہ مقام کیسے حاصل ہوا رضائے خداوندی کے پروانے انہیں کیسے ملے طریقے اراق پلٹئے ذرا دیکھئے کہ صحابہ کرام نے دین اسلام کے لیے کیسی کیسی قربانیاں دی ہیں انہوں نے اس دین کے لیے
کیسی کیسی مشقتیں برداشت کی ہیں۔ چنانچہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرم ریت پر گھسیٹا گیا، حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرم انگاروں پر لٹا دیا گیا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اہل و عیال چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجرے میں قید کر دیا گیا، حضرت حذیفہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھولتے ہوئے پانی میں ڈالا گیا، لیکن محال ہے ان کی استقامت میں کوئی فرق آئے، بلکہ اس سے ان کا ایمان اور بڑھتا گیا اور اللہ کی سرزمین میں اللہ کا نظام نافذ ہوتا گیا اور ان کے ایمانی جذبے سے کفر کا نام و نشان مٹتا گیا۔ بلکہ میں تو کہتا ہوں سارے قرآن کا نچوڑ صحابہ ہے، سارے انبیاء کی سیرتوں کا نچوڑ صحابہ ہے، میرے نبی کی مکی زندگی کا نچوڑ صحابہ ہے، میرے نبی کی مدنی زندگی کا نچوڑ صحابہ ہے، میرے نبی کے گفتار کا نچوڑ صحابہ ہے، میرے نبی کے اخلاق کا نچوڑ صحابہ ہے، میرے نبی کے کردار کے نچوڑ صحابہ ہے۔ بلکہ میں ایک قدم بڑھ کر کہتا ہوں میرے محبوب پیغمبر رب کی ربوبیت کے خلاصہ ہے اور صحابہ میرے نبی کی نبوت کے خلاصہ ہے۔ آخر میں شاعر کہتے ہیں، خدا نے خود جنہیں بخشا ہے رضا مندی کا پروانہ، خدا نے خود جنہیں بخشا ہے رضا مندی کا پروانہ، انہیں پر بعد ندان کچھ گڑا کرتے ہیں افسانہ، خدا کی رائے سے بھی منحرف ہے تو معاذ اللہ، پھر میں کیوں نہ کہہ دوں اے ظالم تجھے حق سے بگانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔